الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, ہم چیپٹر کر رہے ہیں میرا گاؤں میرا گھر. جس جگہ پہ رہتے ہیں وہ پاکستان کا کوئی شہر ہوگا یا گاؤں ہوگا. تو میرا گھر سکول سے زیادہ دور نہیں ہے. ہم ایک بچے کی کہانی پڑھ رہے ہیں جو گاؤں میں رہتا ہے. گھر میں میرے امی ابو بھائی دادا دادی چچا چچی سب ایک ساتھ مل کر رہتے ہیں. ابو کے چھوٹے بھائی کو چچا کہتے ہیں اور ابو کے امی ابو کو دادا دادی کہتے ہیں. ہم لوگ صبح سویرے اٹھ جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ صبح سویرے اٹھنا رزق میں برکت کا باعث ہے. سب مرد حضرات فجر کی نماز با جماعت ادا کرنے کے لیے مسجد جاتے ہیں. یعنی گھر کے جتنے بھی مرد ہیں وہ مسجد جا کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ با جماعت نماز کی بہت اہمیت ہے, اس سے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. امام کے ساتھ فرض نماز کے لیے جب بندہ وضو کرتا ہے اور چل کر مسجد کی طرف جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے گھر میں نماز پڑھنے کی نسبت 27 درجے زیادہ فضیلت ہے نماز با جماعت ادا کرنا. ویسے مسجد کے علاوہ گھر میں بھی با جماعت نماز پڑھ سکتے ہیں. زندگی میں دو نصیحت پر عمل کرنا, ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جاؤ گے. نماز مت چھوڑنا, زندگی کی ساری برکات اسی میں ہے. اپنی نظر کی حفاظت کرنا, گناہ کی بنیاد یہیں سے ہوتی ہے. تمام خواتین گھر پر نماز ادا کرتی ہیں. خواتین کے لیے افضل ہے وہ گھر کے اندر نماز پڑھیں. نماز اللہ کے خزانوں سے مانگنے کا براہ راست ذریعہ ہے. پھر سب اکٹھے بیٹھ کر ناشتہ کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ اکٹھے بیٹھ کر ناشتہ کھانے پینے سے برکت ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے چند صحابہ نے پوچھا کہ اے نبی, جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو ہمارا پیٹ نہیں بھرتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, شاید تم لوگ علیحدہ علیحدہ کھانا کھاتے ہو؟ تو عرض کیا, جی ہاں. آپ نے فرمایا, تم لوگ کھانا ایک جگہ جمع ہو کر اللہ کا نام لے کر کھایا کرو, تمہارے کھانے میں برکت ہوگی. اور پھر کھانا کھانے کے بعد برتن کو خوب صاف کرنا بھی سنت ہے. انگلیوں کو اور پلیٹ کو صاف کرنا چاہیے. کھانا کتنا کھانا چاہیے, یہ بھی حدیث ہے کہ کسی انسان نے اپنے پیٹ سے برا برتن کبھی نہیں بھرا. تو کہتے ہیں کہ ایک تہائی ہوا کے لیے, ایک پانی کے لیے, اور ایک تہائی جو ہے وہ کھانا سنت ہے. اور اب ریسرچ نے بھی ثابت کیا ہے کہ اس سے بندہ صحت مند رہتا ہے. گاؤں کے لوگ خالص غذا استعمال کرتے ہیں. تو پیارے بچوں, آپ بڑے ہو کے جب بھی کبھی تجارت کرو گے تو دھوکہ دہی اور ملاوٹ کبھی نہ کرنا, کیونکہ بہت سخت حدیث ہے کہ جس شخص نے ہمیں دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں. دودھ میں پانی ملانا, کھانے پینے کی چیزوں میں ملاوٹ کرنا, یہ دھوکہ دہی میں آتا ہے. اسی لیے وہ صحت مند اور توانا رہتے ہیں. توانا کا مطلب ہوتا ہے صحت مند, خوب صحت والے. دیہاتی لوگ گھروں میں مرغیاں بکریاں گائے اور بھینسیں پالتے ہیں. ان پالتو جانوروں سے انہیں گوشت انڈے اور خالص دودھ حاصل ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ دودھ کے بہت سارے فائدے ہیں. مضبوط ہڈیاں بنتی ہیں, برداشت زیادہ ہوتی ہے, انسان تر و تازہ رہتا ہے اور اس کے دانت بھی مضبوط ہوتے ہیں. تو چھوٹے بچے تو ان کی ہڈیاں بڑھ رہی ہوتی ہیں, انہیں روز کا ایک گلاس دودھ ضرور پینا چاہیے. گائے اور بھینس کے دودھ سے دہی مکھن اور گھی بنا لیا جاتا ہے. میں ناشتے میں دہی کی لسی شوق سے پیتا ہوں. اگر دہی اور دودھ جو ہے ان کی غذائیت ایک ہوتی ہے, کیونکہ دہی سے مکھن نکال لیا جاتا ہے, صرف چکنائی تھوڑی سی کم ہوتی ہے. تو پیارے بچوں, آج کتاب پڑھنے والا کل کا لیڈر ہے. ہم پچھلے سبق میں بھی دیکھ چکے ہیں. اور دنیا کی بہترین کتاب جو ہے وہ قرآن مجید ہے, کیونکہ اس کا اللہ تعالیٰ کی رب کائنات کی طرف سے آئی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کی ایک ایک بات بالکل صحیح ہے. یہ پچھلے زمانے کی خبریں بھی دیتی ہے اور آنے والے وقت کے بارے میں بھی بتاتی ہے. اسے ترجمے سے پڑھنا شروع کریں. اور بہترین لیڈر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیے اس طرح سے کام کریں. یہی ایک مسلمان کی عبادت ہے. تو پیارے بچوں, امید ہے کہ آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.